हिंदुस्तान की सरजमीन अज़ल से रूहानियत, इबादत और अलूहियत का गहवारा रही है। यहाँ मुख्तलिफ मज़ाहिब, अकायद और रूहानी मकातब फ़िक्र ने सदियों तक साथ जीना सीखा। इन्हीं रूहानी रास्तों में एक दरख्शां राह सूफियत की है, वो रास्ता जो इंसानों को इंसान से जोड़ता है, फ़िरक़ों को मिटाता है, दिलों को रोशन करता है। सूफियाए किराम ने हमेशा मस्जिद और मंदिर के बीच दीवार नहीं, पुल बनाए। उनकी तालीमात का महवर न फ़िरका न मजहब, बल्कि सिर्फ मोहब्बत, आजिज़ी, खिदमत और अमन था। ऐसी ही एक अजीम रूहानी चौकी है दरगाह हजरत सैयद नूर अली बाबा रहमतुल्लाह अलैह, जो कि सूरत गुजरात के मसरूफ रघुकुल टेक्सटाइल मार्केट में वाक़ा है। बज़ाहिर एक कारोबारी इलाका, लेकिन इसके बीचों बीच एक ऐसी जगह है जहां दिल सुकून पाते हैं, आंखें नम हो जाती हैं और रूहें रोशनी पाती हैं। यहाँ न सिर्फ मुसलमान बल्कि हिंदू, सिख, जैन और दीगर बिरादरियों के लोग भी अकीदत के साथ हाजिरी देते हैं। यहाँ की फ़ज़ा में एक ऐसा रूहानी सुकून है जो कारोबार की दुनिया में भी दिलों को जगा देता है। जब मैं पहली बार आई थी तो मेरे हाथ में कुछ भी नहीं था। बाबा के यहाँ मैं सिर्फ इतना ही मन्नत लेके आई थी कि बाबा मेरा सब अच्छा कर दीजिए, और मेरी वो मन्नत भी पूरी हुई थी। एक बार मेरी बेटी का हाथ टूट गया था, बहुत दवाखाना भी किया था, सब करके मैं थक गई थी। एक ही बार आई थी दरगाह पे, मैं बाबा से मन्नत की थी मेरी बेटी का हाथ ठीक कर दीजिए बाबा, तो मैं चद्दर चढ़ाऊंगी। मेरी लड़की का हाथ, मेरे पति का हाथ मेरी लड़की के हाथ पे पड़ा तो अचानक से कटक से आवाज आई थी और वो हाथ ठीक हो गया था। तो मेरे पति ने तब से माना, मेरे पति यहाँ आए, चद्दर चढ़ाई उनके हाथों से और सब अच्छा हो गया था। मेरी बेटी का भी तब से अब कुछ भी नहीं दुखता। भारत भर में फैली हुई सूफी दरगाहों में शामिल हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह, हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह, हजरत वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह, ये सब ऐसी रूहानी चौकियों की मानंद हैं जो आज भी इंसानियत को जोड़ रही हैं। ये दरगाहें सिर्फ मुसलमान ज़ायरीन का मस्कन नहीं, बल्कि हर मजहब, हर कौम, हर अकीदे के मानने वालों के दिल की पुकार हैं। यहाँ कोई छोटा या बड़ा नहीं, कोई परदेसी या अपना नहीं, सब बराबर, सब अपने। यहाँ अकीदत है, आह है, दुआ है और सबसे बढ़कर कबूलियत की उम्मीद है। इसी उम्मीद के साथ हजारों ज़ायरीन हजरत सैयद नूर अली बाबा रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह पर हाजिरी देते हैं और फैज़ हासिल करते हैं। अकीदा है कि इस दरबार में बेऔलादों को औलाद, परेशान दिलों को सुकून, बीमार जिस्मों को शिफा और टूटे दिलों को जुड़ने का सहारा मिलता है। मैं यहाँ से 5 साल से आ रही हूँ सैयद अली नूर अली बाबा पे, और यहाँ हर किस्म की दवा भी है और दुआ भी है। जो कोई यहाँ पे भी आता, रोता हुआ आता है और हंसता हुआ जाता है। जात धर्म का कोई मायने नहीं रखता, सब यहाँ पे आते हैं। हर मुसलमान भी आते हैं, हिंदू भी आते हैं, हर कोई जात के आते हैं, इसमें कोई फर्क नहीं है। पर मेरे बाबा की इतनी करामत है कि जो कुछ भी है वो सब उनके ऊपर ही है। जो घर का किस्सा लेके आता है, कोई बीमारी का किस्सा लेके आता है, किसके आंख में चुड़ैल भूत जो भी कुछ है वो यहाँ से शिफा मिलती है। लोग यहाँ नजर लेकर आते हैं और वापस उम्मीद, रोशनी और यकीन के साथ जाते हैं। कोई खामोशी से आंखें बंद करके कुछ मांगता है, कोई दरगाह की दीवार से सर लगाकर सिर्फ सिसकियों में अर्ज करता है,
اور دل کہتا ہے یہاں ضرور سنا جاتا ہے. یہاں عرس شریف کا انعقاد ہوتا ہے جو پورے شہر کے لیے ایک روحانی تیوہار کی مانند ہوتا ہے. یہاں محفل نعت، ذکر اور درود و سلام کی آوازیں صوفی روایت کو تازہ کرتی ہیں اور دلوں میں یہ عہد پھر سے جگاتی ہیں کہ محبت ہی اصل عبادت ہے اور انسانیت ہی سب سے بڑی پہچان ہے. میں اتنے سال 15 سال سے یہاں پہ آ رہی ہوں درگاہ پہ. یہاں پہ بہت کام ہوا ہے، میرے بچوں کی منت سب کچھ، میرے بچوں کا ابو کا سب کا بہت علاج ہوا یہاں پہ. میں خود اتنی پریشان تھی اتنے سال سے، میرا ابھی تک یہاں پہ علاج چل رہا ہے. بہت فائدہ ہے میرے کو. جیسے میں بہت بیمار رہتی تھی، بہت کچھ میرے پہ بہت تھا، باہر کا جو بھی تھا مسئلہ سب میرا یہاں سے ہی سولو ہوا ہے. اور اتنے سال سے آ رہی ہوں میں یہاں پہ. جب آ رہی تھی تو بس ایک ہی درگاہ تھی، اتنا دیکھتے دیکھتے اتنا بڑھ گیا میرے سامنے اور اتنی پبلک بھی آتی، سب کا کام ہوتا ہے یہاں پہ. بہت بہت بابا کا بہت کرشمہ ہے. یہاں کے لوگ بھی بہت اچھے ہیں، سب دیکھ بھال کرتے ہیں سب کی بہت، اور سب مل جل کے رہتے ہیں. ہندو مسلم بھائی سب آتے ہیں یہاں پہ. میرے کو 15 سال ہو گئے یہاں پہ آتے آتے، میں سب کو دیکھ رہی ہوں. بہت لوگ اچھے ہو کے گئے یہاں سے، جتنے بھی آتے روتے ہوئے ہنستے جاتے ہیں یہاں سے. اتنا کرشمہ ہے بابا کا. میں اتنے سال سے آ رہی ہوں، میرے کو بہت فرق ہے، بہت کافی میرے کو آرام ہے یہاں سے. اور جو بھی آتے یہاں پہ منت اولاد کی، جس کی اولاد نہیں ہوتی 20 سال 25 سال کتنے بھی عمر کے لوگ آ رہے ہیں یہاں پہ، وہ اولاد بھی ہوتی ہے یہاں سے آنے سے. درگاہ کے احاطے میں صرف حضرت نور علی بابا رحمت اللہ علیہ ہی نہیں بلکہ 6 بزرگ ہستیاں بھی مدفون ہیں جن کی موجودگی اس جگہ کو مزید متبرک بناتی ہے. یہ درگاہ صرف ایک مزار نہیں بلکہ ایک مکمل روحانی خانوادہ ہے جہاں صدیوں پرانی کرامات اور روحانی تجربات ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. یہاں ہر قدم پر وقت تھم جاتا ہے اور زائرین کو محسوس ہوتا ہے جیسے وہ صرف زمین پر نہیں بلکہ کسی اعلیٰ مقام پر قدم رکھے ہوئے ہوں. یہاں پہ خدمت کرتا ہوں سرکار میں. سید نور علی سرکار ہے، سید ضیاء الدین سرکار ہے، جعفر حسین سرکار ہے، سیر علی سرکار ہے، معصوم بابا ہے، قاسم علی بابا ہے. 6 بزرگان دین ہے. ان کی بڑی کرامتیں ہیں. 1968 سے یہ ظاہر ہوئے ہیں اور باقاعدہ یہاں دن پہ دن کرامتوں کا دور جاری ہے. بے اولادوں کو اولاد نصیب ہوئی ہے. جن کی آنکھیں گئی ان کی آنکھیں بھی بزرگان دین نے لوٹائی ہے. ہر ایک قسم کی بیماریوں کا علاج ہے، روحانی ہو چاہے جسمانی ہو، ہر قسم کی یہاں سے لوگ فیض پاتے ہیں. یہاں پر دربار پہ ہر قسم کا لوگ آتا ہے، ہندو مسلم سکھ عیسائی ہر کوئی آتا ہے. یہاں پر بڑی آستھا سے بڑی امید لے کے آتا ہے اس دربار پہ، اس چوکٹ پہ، اور مرادیں اپنی پا کر جاتا ہے یہاں سے. تصوف میں انسان اپنی ذات کی سطح سے بلند ہو کر اپنی روحانی طاقت کو اتنا بڑھا لیتا ہے کہ اسے حقیقت کا عرفان حاصل ہوتا ہے اور وہ خود کو پہچان کر خدا کو پہچان لیتا ہے. تصوف میں تصور انسان ملتا ہے. انسان کا منصب یہ ہے کہ وہ رضائے خداوندی کو خلفیت اللہ فی الارض کی حیثیت سے پورا کرے، اور یہ صرف اسی وقت ممکن ہے کہ جب وہ اپنے آپ کو پہچانے، یہ سمجھے کہ اس کی خودی حق ہے، اس کا عرفان خدا کا عرفان ہے، اور خدا کے عرفان کا طریقہ سوائے اس کے اور کچھ نہیں کہ اپنی خودی میں گم ہو کر اپنا عرفان حاصل کیا جائے. اکثر مفکرین اور صوفیاء کی رائے میں انسان اپنی کمزوریوں اور کوتاہیوں کے باوجود اپنی خداداد صلاحیتوں اور قدرتی تسخیر کی بدولت کائنات کی دیگر تمام مخلوقات سے افضل و اعلیٰ ہے. حساب ہے نئی دانس دانس کرودنو مسلمانس پزے. قیامت کے روز دانے دانے کا حساب لیا جائے گا.
ایسے حالات میں مسلمان کو زیب نہیں دیتا کہ وہ غرور کرے۔